نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے انسان اللہ اصل میں یا وہ حدیث قدسی یعنی کہ رب کائنات بیان فرمائے تو حکم مجھے رب جو آ لفظ مجھے رب کائنات جان پر چون وارو مٹھڑو محمد کریم نبی سے فرمائے تو اللہ تو چوے تو انسان جو پائے مجھو بانو وہ عبادت کندو آ ریاضت کندو آ نکان بانو نفلی عبادت کندو آ نفلی عبادت کندو آ تو ماں سا وہ ماں انسا محبت کندو آیا وہ جنہ ماں ورسان محبت کندو آیا تو ان کا بعد میں ما رب کائنات ان جا اکشو تھی وی دعا جیسا وہ نسندو آئے ما رب کائنات ان جا حتھ تھی وی دعا جیسا وہ فکری دعا ما رب کائنات ان جا کرن تھی وی دعا جیسا وہ بدن دعا ما رب کائنات ان جا پیر تھی وی دعا جیسا وہ حل دعا آئے وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُوْتِيَنَّهُ پر جے کریں وہ بانو مکا گھرن دعا تو ما ان کے عطا فرمائی دعا پر شرط جو ہے جو اللہ سے چھا دو فرمائے تو وہ بانو عبادت جی ذریعے سا نفلن جی عبادت جی ذریعے سا مجھو قرب حاصل کندوا ادا نمازت ہوئی پڑھنیا فرضت ہوئی ادا کرنا پر جی کریں چاہے ہوتا تو اللہ توجا انگل بدھے اے اللہ توجا انگل پورا کریں تا پو ادایا نفلی عبادت کرنی بان اللہ بان اللہ آنے لگے تو تمہیں کسی لگو آج کے آستہ تھے ونڈ جوڈن ماں کے سنجھ میں اچھا دی گالے تھا اترو چلیو ماں کو کون جو تانی ماں گالنا سمجھا سرات پڑھو اللہ صلی اللہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و بارک و سلم علیہ اللہ جی انہی ولی جب راکم سبحان اللہ سبحان اللہ کیا یو کہ منہ دعا ہے جو تمہاں دے تن سال میں ایک دفعہ چکر ہنی ڈن وٹھوں گے دا ہمرا ور کو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ایڑا کون آئے بے شک بیو کو تو دھاڑی آئے تو ایڑو ہی ہمرا ہو مرید دے ویو جمل جو ویو تو مرید گھر وچ پہ کڑی موال ککڑو نسا سان دے باہر چھڑنا پڑے سامو صاحب اچھی جی جو اچھی ہوتا ہے رکے جی بابا چھا تو کرے جسی ہے ککڑ مریا بار دو جی مکھے دے صحیح مو اللہ جنہ بابا مکھے دے نا دے فید حکم آسے انہوں وہ مو اللہ ککڑ ہونا کے نہیں ہونا پیر صاحب دہری کو رکھنے اچھی دے جو کم دو کچھ کرنے مری دہران دے چھو جے ملے بیو سال صاحب صاحب کو پوچھی سبحان اللہ پوچھی ہو جی مری دے دراز کرنے ٹک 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 بسم اللہ سائیں حکم جی بابا پوئے سال دو سانکے ککڑ دی ہن والا